بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام، آج جو ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں، یہ چلتے پھرتے یہ تین لفظ پڑھ لیں، کتنی ہی مشکل حاجت کیوں نہ ہو منٹوں میں حل ہو جائے گی، اور کتنی ہی مشکل کے اندر آپ کیوں نہ پڑے ہوں، معزز سامعین کرام، آپ کی مشکل حل ہو جائے گی. آپ کا نصیب آسمان پھاڑ دے گا، دولت کا سیلاب اور طوفان نہ جائے گا، پیسہ، عزت، شہرت، لمبی عمر سب کچھ ملے گا صرف اس ایک عمل کے ذریعے سے. جس نے بھی اس عمل کو کیا اس نے اپنی مرادوں کو پایا، جس نے بھی اس عمل کو کیا اس نے، معزز سامعین کرام، اپنی مشکلات کو دور کیا. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی مشکلات دور ہو جائیں، آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی مصیبتیں ختم ہو جائیں، آپ دولت سے مالا مال ہو جائیں، بڑی سی بڑی حاجت آپ کی پوری ہو جائے اور بڑی سی بڑی مشکل منٹوں میں حل ہو جائے، تو یہ تین لفظ ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہ تین نام ہیں. ان تین ناموں کے ساتھ ورد کیجئے اس طریقے سے جیسے ہم آپ کو اس ویڈیو کے اندر بتائیں گے، اس طریقے سے جیسے ہم آپ کو اس عمل کے اندر بتائیں گے. انشاءاللہ اگر آپ نے کامل یقین کے ساتھ، بھروسے کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ آپ نے یہ عمل کیا، تو رب کعبہ کی قسم، میرے رب کی قسم کہ انشاءاللہ یہ آپ کے تمام مسائل کو حل کر دے گی، تمام حاجات کو یہ وظیفہ پورا کر دے گا، اور تمام وہ کام جو ناممکن ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کبھی نہیں ہو سکتے، وہ ممکن میں بدل جائیں گے، آپ کے نصیب کے بند تالے کھل جائیں گے، آپ کا مقدر چمک اٹھے گا. آپ مال کی وجہ سے پریشان ہیں، اتنے پریشان ہیں کہ ہر پل آپ پریشان رہتے ہیں، ڈپریشن کا شکار ہیں، اس کی وجہ سے آپ کا معدہ جو ہے وہ بھی ایسا ہو گیا کہ کسی چیز کو قبول نہیں کرتا. معزز سامعین کرام، معدے میں درد رہتا ہے مشکلات کی وجہ سے، پریشانیوں کی وجہ سے، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ پریشانیاں تمام بیماریوں کی جڑ ہے. تو اکثر پریشانیوں کی وجہ سے انسان ایسے حالات میں چلا جاتا ہے، ایسی مشکل میں پھنس جاتا ہے کہ وہاں سے نکلنا ناممکن ہو جاتا ہے. تو یہ تین لفظ ہیں، چند منٹوں کا یہ عمل ہے، چند منٹوں کا عمل، تھوڑی دیر کا عمل، لیکن مجرب عمل، آزمودہ عمل، اور ایسا عمل کہ اس کے بعد کسی اور عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو معزز سامعین کرام، آئیے چلتے ہیں اس پیارے عمل کی طرف جس سے آپ دولت سے مالا مال ہو جائیں گے، جس عمل کے ذریعے سے آپ کی مشکل حاجات منٹوں میں پوری ہو جائیں گی، جس عمل کے ذریعے سے بڑی سی بڑی حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کو مالدار بنا دے گا، خزانوں کے منہ کھول دے گا یہ عمل. پیسے چاہیے جتنے بھی اللہ سبحانہ و تعالی غیب سے عطا کریں گے، آپ کے نصیب ایسا ہوگا جیسے آپ کے نصیب نے آسمان کو پھاڑ دیا اور غیب سے آپ کو دولت مل گئی، دولت کا سیلاب اور طوفان آ جائے گا. تو عمل کیا ہے؟ عمل کی طرف جانے سے پہلے تین بڑی شرطیں ہیں، ان شرطوں کو ضرور آزما لیجئے، سن لیجئے. جس نے اس عمل کو کیا انشاءاللہ وہ بمراد ہوا، کروڑ پتی بن گیا، لاکھ پتی بن گیا، ارب پتی بن گیا. تو وہ تین شرطیں کون سی ہیں؟ پہلی شرط کہ آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی برگاہ عالیہ کے اندر صدقہ کرنا ہے. صدقہ صرف روپوں کا نہیں ہوتا، صدقہ صرف مال کا نہیں ہوتا، بلکہ کچھ کھانے کی چیز بھی اللہ کے نام پہ دے دی جائے، یا کچھ اچھے بول بھی بول لیے جائیں، کسی کے ساتھ کسی قسم کی نیکی کر لی جائے، معزز سامعین کرام، تو یہ صدقہ ہے. صدقہ آپ کچھ متعین کر لیں اور اس کو اللہ کے نام پہ غریبوں کے اندر بانٹ دیں، تو انشاءاللہ آپ کے جسم سے پرانی بیماریاں نکل جائیں گی، آپ کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اور دوسری بات،
تنہائی کے اندر اس عمل کو کرنا ہے، اکیلے میں اس عمل کو کرنا ہے، ایسی جگہ میں اس عمل کو کرنا ہے جہاں آپ کے پاس کوئی نہ ہو، جہاں آپ کو ڈسٹرب کرنے والا کوئی نہ ہو، جہاں آپ کو تنگ کرنے والا کوئی نہ ہو، جہاں آپ کے وظیفے میں حلل ڈالنے والا کوئی نہ ہو۔ نمبر تین، تیسری شرط یہ ہے کہ آپ نے خالی ذہن ہو کر، آپ کا دماغ، آپ کا دل، آپ کی آنکھیں، آپ کے کان، آپ کی زبان، سب اللہ کی طرف متوجہ ہونے چاہیے۔ جب سب اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے اور اللہ ہی کی طرف سب بیک زباں ہو کر اور ہمتن گوش ہو کر اور پوری لجاجت کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ جب اللہ سے پکاریں گے تو میرا رب ضرور عطا کرے گا۔ پھر آپ نے کرنا کچھ یوں ہے کہ تین بار آپ نے تعوذ پڑھنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ تعوذ پڑھنے کے بعد آپ نے تین ہی بار بسم اللہ پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پورے پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ آپ نے یہ پڑھنا ہے تین مرتبہ۔ جب آپ پڑھ لیں گے تو اس کے بعد آپ نے تین ہی مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، آمنہ کے لال، عبداللہ کے در یتیم، جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں۔ تو آئیے میرے ساتھ مل کے درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیار کے ساتھ وہ درود پاک جس میں آپ کا تلفظ صحیح ہو، صحیح طریقے سے آپ پڑھ سکتے ہوں۔ پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی کے تین نام، یا حی یا قیوم، یہ دو نام 313 مرتبہ پہلے پڑھنے ہیں۔ پھر آپ نے تین مرتبہ سورہ اخلاص، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد، تین مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالی کا نام، یا فتاح یا فتاح، یہ نام آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب یہ تینوں نام، یا حیو، یا قیوم، یا فتاح، یہ تین نام جو ہیں، یہ تین لفظ جو ہیں، یہ معزز سمعین کرام اللہ رب العزت کے نام ہیں اور اسم اعظم ہیں۔ ان اسم اعظم کے ساتھ جو آدمی بھی اپنی حاجات کو اپنے اللہ کے سامنے پیش کرے گا، میرا رب اس کی ساری مشکلات کو دور کر دے گا، اس کی ساری تکلیفیں دور ہو جائیں گی، بے اولادی ختم، رزق کی تنگی ختم، مال کی پریشانی ختم، ہر، میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ ہر مصیبت، ہر مشکل، ہر پریشانی کے لیے یہ تین نام ہیں۔ اور یاد رکھیں، ان کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے تین مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد 33 مرتبہ استغفار کرنا ہے، استغفر اللہ، اس طریقے سے، ایسے نہیں استغفر اللہ استغفر اللہ، 33 مرتبہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ لگاتار 7 دن کا یہ عمل ہے، اور عمل کے دوران ناغہ نہیں کرنا،
اور عمل کو آپ نے ایسے پوری احتیاط کے ساتھ کرنا ہے، جگہ کی قید نہیں، وقت کی قید نہیں، جس جگہ جس وقت آپ کا جی چاہے اس جگہ اس وقت آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ معزز سمعین کرام، جب آپ عمل کر رہے ہوں تو عمل کے دوران اگر ناغہ ہو جائے تو پھر نئے سرے سے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور پھر آپ نے دوبارہ 7 دن، پہلا دن، دوسرا دن ایسے شروع کرنا ہے۔ ایسے نہیں کہ اگر ناغہ ہو گیا تو آپ نے 3 دن کے بعد ناغہ ہوا تو پھر 4th دن وہاں سے شروع کر دیا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ دوبارہ نئے سرے سے آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ جو ہی آپ مکمل عمل کو مکمل کریں گے تو اب عمل کے لیے جگہ کی قید نہیں ہے، وقت کی قید نہیں ہے، چلتے پھرتے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، ہر وقت کر سکتے ہیں، 5 نمازوں کے بعد کر سکتے ہیں۔ معزز سمعین کرام، مرد عورت کے لیے کر سکتا ہے، عورت مرد کے لیے کر سکتی ہے۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کرنا۔